هم نغمه قرآنی دنیا تو سنا دیں گے ہر قلب میں چاہت کی ایک آگ لگا دیں گے ہم نغمه قرآنی دنیا تو سنا کیا حسن قرآنی ہے ہم سب کو بتا دیں گے کیا حسن قرآنی ہے ہم سب کو بتا دیں گے ہر فرد کو اس کا ہم دیوانا بنا ہر فرد کو اس کا ہم دیوانہ بنا دیں گے ہم نغمہ قرآنی دنیا تو سنا دیں گے ہر قلب میں چاہت کی ایک آگ لگا ہم نغمہ قرآنی دنیا تو سنا دیں گے قرآن کی عظمت کی ان کو بھی خبر دے دو قرآن کی عظمت کی ان کو بھی خبر قرآن کی عظمت کی ان کو بھی خبر دے دو دنیا کے او افسانی جہنوں سے بلا دیں گے دنیا کے او افسانی جہنوں سے بلا ہم نغمہ قرآنی دنیا تو سنا دیں گے ہر قلب میں چاہت کی ایک آگ لگا دیں گے ہم نغمہ قرآنی